اور وہ روज़ہ मुबारक है माशाल्लाह। और रोज़ा मुबारक के बिल्कुल सामने ये समुंदर है, और समुंदर के बिल्कुल सामने ये देखें झील है, कितनी प्यारी है माशाल्लाह। अस्सलामुअलैकुम जनाब, तो कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग खैरियत से होंगे, और हमारी दुआ है कि आप जहां भी रहें हमेशा खुश रहें और खैर खैरियत से रहें। आज की वीडियो जनाब बहुत स्पेशल वीडियो है, आप देखेंगे तो आपको इंशाल्लाह सवाब होगा। सलाला के अंदर हमें किसी ने बताया है कि एक रोज़ा ऐसा है कि जिसकी निस्बत हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम से है, जिनको मछली ने अपने पेट में रखा था कुछ दिन के लिए अल्लाह ताला के हुक्म से, और फिर ऐसे ही उसको जो है ना वो ज़िंदा उसने उगल दिया था बाहर। तो बताया जाता है ये जो रोज़ा जहाँ हम जा रहे हैं ना, ये हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का है। अब है कि नहीं वो चलिए वहाँ चल के हम भी देखते हैं और आपको भी दिखाते हैं, और ये कहाँ है वो लोकेशन भी आपको बताएंगे। अच्छा, ये जो मस्जिद कबूस है ना, इसके बिल्कुल सामने ये स्टैंड है बस का। यहाँ पर दो बसें आती हैं, एक एयरपोर्ट की बस और एक सलाला सी पोर्ट की। आपने सलाला सी पोर्ट वाली बस पकड़नी है और उसको बोलना है हमने जाना है नेस्टो मार्केट ओकद, तो वो सीधा आपको वहाँ जाके उतारेगी। फिर आगे कहाँ जाना है वो भी हम वहाँ पहुँच के आपको बताते हैं इंशाल्लाह। तो चलिए बस पकड़ते हैं पहले। ये वाला बस स्टैंड है जनाब, यहाँ ये बोर्ड लगा होता है ना, ये ओमान गवर्नमेंट की तरफ से बस स्टैंड होता है। जहाँ भी ये बोर्ड होगा हर आधे घंटे के बाद यहाँ पे बस आती है, और बस के दो रूट हैं, एक एयरपोर्ट वाला और एक सलाला सी पोर्ट वाला। हमने जाना है सी पोर्ट वाली बस पे, तो उसी का भी वेट करते हैं इंशाल्लाह। ओमान सलाला के अंदर अंदर जो बस चलती है ना मवासलात की, आपको 300 पैसा देना है और पूरा सलाला घूम सकते हैं उसमें बैठ के। ये जनाब बस आ गई है। अभी पटी साहब टिकट लेंगे इसकी है। तो चलिए इंशाल्लाह मिलते हैं जाके नेस्टो मार्केट में। जी जनाब, तो हम उतर गए हैं बस से। ये सामने है नेस्टो मार्केट, और उसके बिल्कुल ऑपोजिट साइड में वो देखें आप, ये जो गुंबद है ना ये वाला, ये रोज़ा मुबारक है, समझ रहे हैं। ये नेस्टो के पास आपने उतरना है और ऑपोजिट साइड में ये रोज़ा है, ये जो आप गुंबद देख रहे हैं। तो चलिए इंशाल्लाह बिला तखीर चलते हैं और हम भी ज़ियारत करते हैं और आपको भी ज़ियारत करवाते हैं। इस रोज़े की निस्बत यानी बताते हैं कि शायद ये हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का है। बाकी वल्लाहु आलम है कि नहीं, अभी ये वहाँ पहुँच के देखते हैं हम भी, और आपको भी दिखाते हैं इंशाल्लाह। मैं भी इसके ऊपर गवर्नमेंट की तरफ से कुछ लिखा हो तो पता चल जाए, अभी ये देखने से ही पता चलेगा। तो चलिए इंशाल्लाह। जी जनाब, तो अल्हम्दुलिल्लाह हम करीब तर पहुँच गए हैं रोज़े के। ये है रोज़ा, और ये बिल्कुल बिल्कुल समंदर के किनारे पे है। आपको दिखाता हूँ मैं, समंदर के किनारे पे है ये रोज़ा, और वो है नेस्टो मार्केट। हम वहाँ से चल के अभी यहाँ पे रोज़े पे आए हैं। तो चलिए इंशाल्लाह आपको ज़ियारत करवाते हैं। एक बात और, अगर आप गाड़ी में आ रहे हैं, आपकी पर्सनल अपने पास गाड़ी है, तो गाड़ी भी सीधी ये देखें रोज़े पे आ सकती है, ये ऑलरेडी एक है। और अगर आप बस पे आ रहे हैं तो फिर आपको नेस्टो रोड से चल के फिर रोज़े पे आना पड़ेगा। जी जनाब, तो अल्हम्दुलिल्लाह हम पहुंच गए हैं। ये है रोज़े का मेन गेट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये इसका अंदरूनी हिस्सा है, और इस हिस्से में भी कुछ कब्रें बनी हुई हैं, वो भी आपको दिखाता हूँ मैं। ये रोज़ा मुबारक है, इसके बारे में कहा जाता है कि इसकी निस्बत हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के साथ है। तो चलिए देखते हैं, शायद यहाँ कुछ लिखा हो। ये देखें, यहाँ पे कुछ कब्रें हैं लगता है, क्योंकि जो पुरानी कब्रें होती हैं ना यहाँ ओमान में, वहाँ पे ऐसे पत्थर खड़े करके रख देते हैं निशानी के तौर पर। तो चलिए रोज़े की ज़ियारत करवाते हैं इंशाल्लाह आपको। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
السلام علیکم یا نبی اللہ. ہائے ہائے ہائے، ماشاء اللہ. ایک الگ ہی خوشبو ہے ماشاء اللہ. جی جناب، تو ہم روزے میں موجود ہیں الحمدللہ. اس روزے کی نسبت حضرت یونس علیہ السلام سے کی جاتی ہے. میں نے یہاں آنے سے پہلے یوٹیوب میں سرچ کیا تھا کہ حضرت یونس علیہ السلام کا روزہ کہیں مل جائے دیکھنے کو، لیکن یوٹیوب میں مجھے نہیں ملا. تو اس وجہ سے پھر میں یہاں پہ آیا کہ شاید میں بھی یہی ہو. لیکن یہاں میں نے پورا روزہ دیکھا ہے، گورنمنٹ کی طرف سے بھی یہاں پہ کچھ نہیں لکھا ہوا. تو ویسے اس روزے کی نسبت ان کے ساتھ دی جاتی ہے. باقی واللہ عالم، اللہ جانے بہتر. حضرت یونس علیہ السلام کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ آپ حضرت ہود علیہ السلام کی اولاد میں سے تھے، اور بعض مفسرین لکھتے ہیں کہ حضرت یونس علیہ السلام حضرت یوسف علیہ السلام کے چھوٹے بھائی حضرت بن یامین کے بیٹے تھے. کہا جاتا ہے کہ حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں 40 دن تک رہے اور اللہ کے کرم سے زندہ رہے. وہ کیسے؟ قصہ مختصر بتایا جاتا ہے کہ آپ نے اپنی قوم کو 40 سال تک اللہ کا حکم سنایا، اور انہوں نے جب ماننے سے انکار کیا تو اللہ تعالیٰ نے پھر ان کو بتایا کہ اپنی قوم کو بتا دیجئے کہ 3 دن کے اندر آپ پر عذاب آنے والا ہے. آپ نے ایسے ہی اپنی قوم کو بتایا. پھر آپ وہاں سے بتانے کے بعد آپ اپنی قوم کو چھوڑ کر وہاں سے ہجرت کر گئے اللہ تعالیٰ کے حکم کے بنا. اللہ تعالیٰ نے آپ کو ہجرت کا حکم نہیں دیا تھا. تو اس وجہ سے آپ دریا کے کنارے پہنچے. وہاں ایک کشتی کو آپ نے دیکھا سواریوں سے بھرا ہوا. آپ نے اس پہ سواری اختیار کی اور آپ دریا کی طرف چل پڑے، اور سارا دن کشتی چلتی رہی. ایک وقت ایسا آیا کہ لہریں بلند ہو گئیں اور سب کو آثار نظر آنے لگے کہ ابھی تو کشتی ڈوب جائے گی. تو پھر انہوں نے اپنی زبان میں اپنی روایات کے مطابق جو کشتی پہ سوار تھے انہوں نے کہا کہ کوئی ایسا غلام ہے ہماری کشتی میں کہ جو اپنے آقا کو ناراض کر کے آیا ہے. تو حضرت یونس علیہ السلام نے ان کو بتایا کہ وہ میں ہی غلام ہوں جو اپنے آقا کو ناراض کر کے آیا ہوں. مطلب کہ اللہ تعالیٰ کے حکم کے بنا آپ وہاں سے ہجرت کر گئے تھے. تو پھر انہوں نے آپ کو دریا کے اندر ڈال دیا. پھر وہاں پر اللہ تعالیٰ کے حکم سے اللہ تعالیٰ نے مچھلی کو حکم دیا حضرت یونس علیہ السلام کو نگل لو، اور وہ تمہاری خوراک نہیں ہے اور انہیں تکلیف نہیں ہونی چاہیے. مچھلی نے ان کو نگل لیا. 40 دن تک وہ مچھلی کے پیٹ میں رہے. اور پھر آپ نے وہاں پر ایک ورد کیا، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اور اس ورد کی آواز اللہ تک پہنچی. اللہ تعالیٰ نے درد بھری آواز کو سنا، اور پھر اللہ تعالیٰ نے 40 دن کے بعد مچھلی کو حکم دیا کہ ان کو دریا کنارے یا سمندر کے کنارے جو ہے نا وہ اگل دو بنا تکلیف کے. تو مچھلی نے ان کو اگل دیا. اور اگر آپ وہ ورد نہ کرتے تو قیامت تک آپ مچھلی کے پیٹ میں رہتے، ایسا علماء کرام بیان کرتے ہیں. تو قصہ مختصر یہ واقعہ ہے. اب یہ روزہ ان کا ہے کہ نہیں یہ تو اللہ ہی بہتر جانے، لیکن نسبت اس روزے کی ان کے ساتھ کی جاتی ہے. آپ بھی زیارت فرمائیں اور آگے بھی شیئر کریں. یہ جناب روزہ مبارک ہے جس کی میں آپ کو زیارت کروا رہا تھا. اور روزہ مبارک ہے بالکل سامنے دیکھیں ماشاءاللہ. یہ سارا سمندر ہے، بالکل سمندر کے کنارے ہے روزہ مبارک. اور یہ روزہ مبارک کا احاطہ ہے جس میں کچھ قبروں کے آثار ہیں، کیونکہ یہ جو انہوں نے 4 دیواری کی ہوئی ہے نا، یہ اس میں قبروں کے آثار ہیں. اور ایک چیز اور ہم نے یہاں پہ دیکھی ہے، وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں. جیسے پہلے کبھی نہ ایک کنواں ہوا کرتا ہو، یہاں پہ دکھاتا ہوں میں آپ کو. یہ دیکھیں، روزہ مبارک سے باہر آئیں نا تو یہ ایک چیز ہے یہاں پہ. یہ دیکھیں، ایسے جیسے مطلب پہلے کنواں کہیں یہاں پہ ہوا کرتا ہو. تو یہ کیونکہ ابھی بند ہے نا تو اسی لیے کچرا ڈالا ہوا ہے لوگوں نے.
باقی واللہ عالم کیا ہے کیا نہیں ہے. یہ روزہ مبارک کے بالکل باہر والی سائڈ میں ہے اور یہ روزہ مبارک ہے کمپلیٹ. یہ سمندر ہے جناب اور وہ روزہ مبارک ہے ماشاءاللہ. اور روزہ مبارک کے بالکل سامنے یہ سمندر ہے اور سمندر کے بالکل سامنے یہ دیکھیں جھیل ہے کتنی پیاری ہے ماشاءاللہ. اور یہ وہ آگے تک گئی ہوئی ہے. بہت ہی پیارا منظر ہے, بہت ہی پیارا. جی جناب, یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو جس میں آپ کو ایک روزے کی زیارت کروائی. آئی ہوپ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اچھی لگے تو لائک ضرور کر دیا کریں. آپ ویڈیو پہ آ کے ویڈیو دیکھتے ہیں لیکن لائک نہیں کرتے. ویڈیو کو لائک کریں اگر پسند آئے, اور نیچے کمنٹ ضرور ماشاءاللہ کا لکھ دیں, اور آگے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں ثواب کی نیت سے. ایسی اچھی جگہ کی زیارت آپ کے توسل سے کوئی دوسرا کرے گا تو آپ کو انشاءاللہ ثواب ضرور ہوگا. تو اگلی ویڈیو تک ہمیں دیں اجازت. اپنا بہت سارا خیال رکھیں, دعاؤں میں یاد رکھیں, بہت سارا پیار. اوکے جناب, بائے بائے, اللہ حافظ.